few minutes, sir. I just want to take a few minutes because just to take a one shot. Who do you work for? For us. Thank you very much to visit. She's one of us. Do you know One this question. One question. Thank you very much to visit our institutions. And how did you find this place? Because Well, I love to come to I love to come to media places. Young people, exciting people, doing exciting things, telling the people of Pakistan what they're doing. The role of media has been enhanced in our society because the people expect from us the I more than know. our role. They consider us that we are the reformers of society, and we are not the reformers. We are just depict the picture of the society in front of others. So Well, what do you understand? Well, free journalism is indispensable to democracy. So you tell the truth and report the truth and let the people decide. But I was just saying to my friend, the president of GEO, that it's very important to distinguish between facts and opinions. The news should be in one part of the paper, opinions in another. But I am a great admirer of the free press of Pakistan, even when sometimes they report things I didn't actually say. The purpose of your visit to the is relief work, and what do you understand that you said that the relief work is not completed yet? So, in terms of the people required the relief, what do you understand? How much time will required for the See, complete of the? she's a really good journalist because I'll tell you why she's good, because she says one more question That's it. and then she asks four more. We'll answer later. I'm late to see the chief minister. Okay. Thank you so much. जी नाज़िम साहब, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि आपका टेन्योर सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ, जाते हुए आपके क्या जज्बात हैं? मेरी ये फीलिंग है कि मैं अल्ताफ़ भाई का शुक्रिया अदा करूं कि उन्होंने मुझे जो है वो मुझ पे ट्रस्ट किया, मेरे अंदर जो है वो उन्होंने कॉन्फिडेंस पैदा किया और उन्होंने मुझे ये ज़िम्मेदारी दी। ना कि सिर्फ ये ज़िम्मेदारी दी बल्कि मुझे इस ज़िम्मेदारी को ऐसे तरीके से पूरा करने में मदद भी फराहम की। और फिर उसके बाद कराची के लोगों का कि उन्होंने सब्र किया हमारे सड़कों के खोदने पे, जो भी परेशानियाँ थी हमने क्रिएट की, लेकिन उन्हीं के सामने फिर वो चीज़ें बनी भी। तो मैं ओवरऑल अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हूँ। और अगर कोई कमी रह गई हो, कोई मसला डेफिनेटली रह गया हो और रही गया है डेफिनेटली, इसलिए कि देखें तरक्की कभी भी कंप्लीट नहीं होती। तरक्की तो एक ऑनगोइंग फिनोमेना का नाम है। बहुत सारे काम जो रह गए और वो हमेशा अच्छे अच्छे शहरों में जो है वो काम तो चलते रहते हैं। और अब ख्वाहिश मेरी यही है कि इससे आगे काम हो, सारा जहाँ तक हमने छोड़ा है अब इससे आगे काम हो। नाज़िम साहब, आप ये बताएं कि आपने 4 साल का एक मुश्किल दौर गुजारा, काफ़ी तरक्याती काम हुए, इसमें सबसे मुश्किल मरहला कौन सा था? हक परस्त गवर्नमेंट के जो पहला साल था कि जब लोगों ने हमारे काम देखे नहीं थे, उस वक्त सिर्फ हम सड़कों को खोद रहे थे, कराची को खोद रहे थे। तो उस वक्त जो है वो जो एक चैलेंज था कि डेफिनेटली हमने पूरा शहर खोद दिया था और वो एक मुश्किल टाइम था कि जहाँ पर हमें ये थोड़ा सा खौफ रहता था कि इसको जल्द से जल्द जो है वो बने अब ये। और उसमें बारिशें भी हो गई और सारी चीज़ें भी हो गई। तो वो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा ज़्यादा टफ टाइम था, अदरवाइज़ उसके बाद जो है वो फिर चीज़ें जो है स्मूथ होती चली गई। अच्छा नाज़िम साहब, ये बताएं कि अब ये निज़ामत ख़त्म हो गई है, मुस्तक़बिल के बारे में आपके क्या इरादे हैं कि आइंदा आपका क्या प्लान है, क्या करेंगे? मेरा पर्सनल कोई आराम करने का या घूमने फिरने का ऐसा कोई प्लान नहीं है। डेफिनेटली मुझे जो है वो मुझे कोई ना कोई जो है वो अपने लिए, अपने गुजर बसर के लिए मुझे चंद घंटे 2-4 घंटे जो है मुझे कहीं काम करना पड़ेगा, कोई अपने घर के लिए। और अदरवाइज़ जो मेरे 20-22 घंटे मेरे जो हैं वो मेरी पार्टी के लिए हैं, डेफिनेटली पहले भी थे और अभी भी हैं। अच्छा नाज़िम साहब, आप ये बताएं कि आपको मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से बतौर इनाम एक घर दिया गया है, उसके बारे में काफ़ी चर्चाएं हुई हैं, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? अल्ताफ़ भाई का ये जेस्चर जो है वो इस इनाम मैं समझता हूँ कि मेरे लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट है कि मैं समझता हूँ कि जो कुछ भी हमने जो है वो इन 4 सालों में किया है, अगर वो कायद तहरीक को जो है वो हमारा वो काम करना पसंद आ गया है, उन्होंने उसको अप्रूव कर दिया है और उसकी ये सर्टिफिकेट है एक तरह से मेरे लिए लाइफ टाइम की कि अल्ताफ़ ने जो ज़िम्मेदारी मुझे दी थी, मैं उस ज़िम्मेदारी में जो है वो पूरा उतरने की मैंने कोशिश की है कम से कम। कराची के अवाम के नाम आप क्या अलविदाई पैगाम देना चाहते हैं? नहीं, मैं समझता हूँ कि जो है वो अलविदाई कोई नहीं, मैं कोई ऐसा इमोशनल जेस्चर नहीं देना चाहता, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि आई एम रियली थैंकफुल टू देम। देयर पीपल ऑफ कराची आर द ग्रेट पीपल। और जो रिजिलियंस पावर है हमारे अंदर, हमारे लोगों के अंदर, कि मैं हमेशा मिसाल देता हूँ कि जब दुनिया भर में जब सैलाब और तूफ़ान की इत्तला लोग सुनते हैं तो साहिली इलाकों से जो है शिफ्ट होकर जो है महफूज मकामात पे जाते हैं। हमारे लोग जब समुंदर पे क्लिफ्टन पे तूफ़ान की आमद की इत्तला सुनते हैं तो वो क्लिफ्टन की तरफ भाग रहे होते हैं, अपनी बीवी बच्चों को बिठाकर, ट्रैफिक जैम हो जाता है। तो मैं उनको सलाम पेश करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ,
انہوں نے جس طریقے سے ساتھ دیا, جس طرح سمجھا, اور اب جس طریقے سے وہ کراچی کو اون کرنے لگے, کراچی کی دیواروں کو, کراچی کی سڑکوں کو, کراچی کی پارکوں کو, بس اسی طرح سے اون کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعالی یہ کراچی دنیا کا جو ہے وہ بہترین شہر ہوگا. ایک دلخراش واقعہ پیش آیا برطانیہ کے شہر لیسٹر میں, جہاں ایک ماں اپنے 3 بچوں کے ساتھ لقمہ اجل بن گئی. ہاتھ لکھتے ہوئے لرز گیا, آنکھیں دیکھتے ہوئے پتھرا گئی, کان سنتے ہوئے بے یقین ہوئے اور ذہن سوچتے ہوئے معاف. ثانیہ ہی کچھ ایسا تھا. ملک برطانیہ, شہر لیسٹر. واقعہ انتہائی دلخراش. ایک ماں کو اس کے 3 بچوں سمیت زندہ جلا دیا گیا. ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا گیا. بیوی بچوں کے جنازے اٹھانے کا غم. اللہ اکبر. لیکن صبر کا دامن تھامے رکھنا کیا ہوتا ہے, یہ کوئی برطانیہ میں مقیم پاکستانی نیورو سرجن ڈاکٹر محمد توفیق سے پوچھے. ہنستا بستا گھرانہ لمحوں میں شعلوں کی نظر کر دیا گیا, مگر ڈاکٹر توفیق کے صبر نے عدم برداشت کی اس دنیا کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. یہ واقعہ ہے 13 ستمبر کا, جب ہر روز کی طرح ڈبلن میں مقیم محمد توفیق نے دن کے اختتام پر لیسٹر میں موجود بیوی بچوں سے ٹیلی فون پر خیریت دریافت کی. اگر یہ رات ان کے اہل خانہ کی آخری رات ہوگی, اس کا علم نہ تھا. نامعلوم ملزمان نے لیسٹر میں ان کے گھر کو آگ لگائی, جس نے بنا مہلت دیے بیوی شہمیلا, بیٹی زینب اور بیٹوں بلال اور جمال کو اپنی نیند سلا دیا. یہ بہت بڑا صدمہ ہے, مگر ڈاکٹر توفیق کہتے ہیں کہ انہیں قرآن کریم نے برداشت کی توفیق دی ہے. کراچی سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر محمد توفیق نے اپنی زندگی اسلام اور انسانیت کی خدمت کے لیے وقف کر دی ہے. انہوں نے ڈبلن میں اسلامی مرکز قائم کیا. لوگ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ ایک ایسے خاندان کو نشانہ بنایا گیا جس نے ہمیشہ دوسروں کو محبت اور رواداری کا درس دیا. برطانوی پولیس کی تحقیقات جاری ہیں. ابتدائی طور پر کہا جا رہا ہے کہ یہ سانحہ کسی مغالطے کا شاخسانہ ہے. 8 افراد کو گرفتار کر کے فرد جرم عائد کی گئی ہے, لیکن اب تک اجتماعی قتل کی اس واردات کی اصل وجوہات سامنے نہیں آ سکی ہیں. نادیہ فاروق, جیو نیوز, کراچی. یہ واقعہ کیسے ہوا, کیوں پیش آیا, اس خاندان کے سربراہ ڈاکٹر توفیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے بات کریں گے. سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب ہم آپ سے تعزیت کریں گے جیو نیوز کی پوری ٹیم کی طرف سے کہ آپ کا بہت بڑا دلخراش واقعہ ہے. خدا نے آپ کو صبر دیا اور یقیناً اس پر صبر آنا بھی ایک بڑا امر ہے. آپ ہمیں بتائیں گے کہ کوئی قصور نہیں تھا آپ کے خاندان کا, کیوں یہ واقعہ آپ کے ساتھ پیش آیا, ہوا کیا تھا, وجوہات کیا تھیں, کیوں ہوا ایسا؟ واقعہ اس طرح شروع ہوا تھا کہ اسی دن شام کو 12 سپٹمبر کو 5 بجے ایک افرو کریبین بوائے 20 ایئرس اولڈ, اس کا نام ہے اینٹن, تو اس کا مرڈر ہو گیا تھا, جو کہ جسٹ فیو اسٹریٹس اوے فرام آور اسٹریٹس. تو اس کا مرڈر ایک صومالی لڑکے نے کیا تھا, 19 سال کے عبد الحکیم اپروجائز اس کا نام تھا. تو اس کی فیملی نے پھر انہوں نے اس سے انتقام لینے کے لیے انہوں نے یہ سوچا کہ اس کے گھر کو جلا دیں. اب اس کا گھر جو ہے ہمارے گھر سے جسٹ فیو ڈورز اوے تھا, اسی اسٹریٹ پہ, ووڈ ہل پہ. تو یہ ہیپن ہوا اراؤنڈ 12:25 یا 12:30 پہ کہ وہ لوگ آئے اور انہوں نے جو ہے وہ فائر بم لیٹر باکس سے ڈالا, دروازے کو آگ لگائی. کیونکہ ہماری اسٹیئرس دروازے کے ساتھ ہی ہیں, جیسے ہی انٹر ہوتے ہیں تو اسٹیئر شروع ہو جاتی ہیں. تو آگ جو ہے وہ اسٹیئر سے اوپر گئی اور سب سے پہلے دھواں پھیل گیا اندر میں. تو ان کی جو کاز آف ڈیتھ ہے وہ اسموک انہلیشن سے ہے. جس وقت یہ واقعہ پیش آیا اس وقت آپ ڈبلن میں تھے اور آپ کا جو باقی خاندان تھا وہ لیسٹر میں مقیم تھا, اس کی کیا وجہ تھی؟ میں ڈبلن میں کام کرتا ہوں, میں کام کر رہا ہوں ایز اے پیڈیاٹرک نیورو سرجن, اور لیسٹر میں رکھنے کی وجہ یہ تھی کہ میرے بیوی اور بچے اسلامک ایجوکیشن لے رہے تھے. بیٹا بلال
اس نے قرآن حفظ کر لیا تھا اور وہ عالم کلاس اس نے شروع کی تھی. اور میری اہلیہ تو انہوں نے آلریڈی اس سال عالمہ کا 5 سال کا کورس ختم کر دیا تھا. تو ان کا رہنے کا جو مین ریزن تھا دینی تعلیم حاصل کرنے کا.